الرائٹ جی، یہ ویڈیو بنانے کا مقصد صرف اور صرف شعیب اختر کو اس کے ملین سبسکرائبرز پورے ہونے پر بہت زیادہ مبارکباد. آج صبح سے میں شعیب اختر کا چینل دیکھ رہا تھا اور یقین کرے کہ میری ایک ایک کلک کے بعد شعیب اختر کے چینل پر جو ہے وہ 100 سبسکرائبرز ایک سیکنڈ میں آ رہے تھے. سو شعیب اختر نے ابھی بھی ویڈیو اپلوڈ کیا ہے جس میں شعیب اختر نے کہا ہے کہ 28 دنوں میں 1 million سبسکرائبرز اور فاسٹسٹ ایور پاکستانی ٹو اچیو دس مائل اسٹون نا. سو شعیب اختر کو میری طرف سے بہت زیادہ مبارک ہو ملین سبسکرائبرز کے لیے, اور ہوپ سو کہ کبھی یہ مائل اسٹون ہم بھی اچیو کریں گے آنے والے دنوں میں. کچھ لک چینج ہو گئی ہے اور یہ ابا جی کے کہنے پر ہوئی ہے. مجھے خود بالکل پسند نہیں آ رہی, لیکن چلیں کبھی کبھی کسی کی بات مان لینی چاہیے.